अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जुका आजमी और जी हाँ, आप हमेशा की तरह से मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। वैसे तो हम रोज आपको न्यूज़ देते हैं और जो लेटेस्ट न्यूज़ होती है वो भी बताते हैं, लेकिन आज जो है वो मैं आपको एक अजीब सी न्यूज़ या खबर दूंगी जो यकीनन आपको में से बहुत से लोगों को ना सिर्फ ये कि हंसी आएगी, बल्कि आप सोचेंगे कि हम कितने ढक्कन लोग हैं। यानी वैसे तो एज अ जर्नलिस्ट ये मेरी ड्यूटी है कि मैं जो खबर होती है, न्यूज़ होती है सारी दुनिया की, सिर्फ पाकिस्तान की नहीं, उसको हम सोशल मीडिया पर शेयर भी करते हैं और अगर किसी और ने शेयर किया हो तो हम उसको रीट्वीट भी करते हैं। और उसके बाद आपने देखा ये कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है वीडियोस भी बनाया करती हूँ डिफरेंट न्यूज़ पर, और उसके साथ साथ अगर कोई मुझे इनवाइट कर ले तो मैं उनके चैनल पर भी आपको कभी कभार दिखाई देती हूँ, चाहे वो टीवी चैनल्स हो चाहे वो यूट्यूब चैनल्स हो। अगर कोई मुझे इनवाइट करता है, वो ये समझते हैं कि मैं उनके चैनल पर आके कुछ बात कर पाती हूँ, तो उन लोगों की मेहरबानी है कि वो मुझे इनवाइट कर लेते हैं। लेकिन एज अ मीडिया पर्सन मेरा जो कह लीजिए ट्विटर अकाउंट या एक्स अकाउंट है वो मैं काफी उसको एक्टिव रखती हूँ और मेरी कोशिश होती है कि उस पर न्यूज वगैरह आती रहे, और मैं खुद भी वहां से अक्सर न्यूज जो है वो चेक करती हूँ अपने वीडियो बनाने के लिए। बहुत से हमारे इंडियन दोस्त भी हैं, इंडियन फॉलोअर्स भी हैं जिनके अकाउंट्स देखते हैं, पाकिस्तानी जो है उनके भी देखते हैं, बल्कि पूरी दुनिया से जितने लोग हैं मीडिया के खास तौर पे, और उनके या डिफेंस के या जो भी हो, चाहे इवन एंटरटेनमेंट न्यूज होती है वो भी मैं सोशल मीडिया से ही देखती हूँ, क्योंकि सर आपको पता है मुझे थोड़ा फिल्मों विल्मों का शौक है, तो मैं वो भी देख लेती हूँ कि भाई अभी कौन सी मूवी आई है, कौन सी आनी है, और जाहिर है कि वो न्यूज भी हम देखा ही करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ जी कुछ गवर्नमेंट को अगर हम कहें तो वैसे तो आजकल जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर हैं, और उनसे पहले उनके भाई नवाज शरीफ भी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। उनकी जो कह लीजिए भतीजी हैं वो यानी मरियम नवाज जी हाँ, वो एक तरह से आजकल पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं। इन लोगों को चाहे वो पीएमएल-एन हो चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, मैंने ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि मुझे लगता है इनको सोशल मीडिया चलाना आता ही नहीं। शायद यही वजह है कि इमरान खान जो एक नाकाम गवर्नमेंट चलाते रहे और जिन्होंने पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी, और उनके जमाने में बहुत खराब हालात रहे पाकिस्तान के, भारत से भी टेंशन बढ़ी और इकोनॉमी भी खराब हुई, बल्कि सऊदी अरब और कई दूसरी कंट्रीज भी नाराज हो गई। उसमें यानी सारा क्रेडिट इमरान खान और उनकी गवर्नमेंट को जाता है। लेकिन एक चीज है कि इमरान खान के लोगों को अक्सर को मेजोरिटी को सोशल मीडिया इस्तेमाल करना बहुत अच्छा आता है। उन्हें इसी वजह से इमरान खान जो है अगर प्राइम मिनिस्टर बने तो वो सोशल मीडिया की वजह से। लेकिन एक तरफ तो हमें ये कहा जाता है कि जी हम सोशल मीडिया को कंट्रोल किए करेंगे और सोशल मीडिया को एक तरह से बैन कर रखा है पाकिस्तान की पब्लिक के लिए, लेकिन पाकिस्तान की गवर्नमेंट खुद इस्तेमाल करती रहती है। और किस तरह इस्तेमाल करती है, यानी आप एक फेक न्यूज जो है वो हमें जो बताया जाता है, जो कभी कभार हमारे यहाँ के मीडिया पर्सन या कोई अगर गलती से लगा दे तो खैर वो फौरन हटा भी दी जाती है, उसके ऊपर माजरत भी कर ली जाती है, और बल्कि अच्छे खासे लोगों से बातें भी सुनने को मिल जाती हैं। लेकिन गवर्नमेंट अपने आप को जो कि समझती है कि जी हमसे बेहतर कोई नहीं है, हम सबसे बेस्ट हैं और हम तो कोई गलती कर ही नहीं सकते, उनके मीडिया सेल की जो हालत है वो मैं आपको दिखाती हूँ। यानी उन्होंने, मैं आपको ये एक स्क्रीनशॉट है, ये देखिए, इसमें आपको मेरी ट्वीट दिखाई देगी। मेरी ट्वीट यानी राइट साइड पे अगर आप देखें तो इसमें उर्दू में जो लिखा है, कई लोग जो हैं वो हमारे उर्दू नहीं पढ़ सकते, तो मैं उनको ये बता दूं कि बलोचिस्तान सानेहा लिखा हुआ है, यानी सॉरी इधर जो राइट साइड पे पहला जो इन्होंने स्क्रीनशॉट लगाया है, पीएमएल-एन की ये वेबसाइट है। पीएमएल-एन ने ये फेसबुक पे जो उनका ऑफिशियल पेज है वहां लगाया है, और उसके नीचे भारत लिखा हुआ है, यानी कि बलोचिस्तान सानेहा भारत, और उसके बाद दूसरी तरफ पीटीआई सोशल मीडिया का कोई स्क्रीनशॉट इन्होंने लगाया है। लेकिन भारत मीडिया शॉट भारत का कह के और जो स्क्रीनशॉट इन्होंने लगाया है आप देख सकते हैं, उसमें मेरा जो ट्विटर या एक्स अकाउंट है उसका स्क्रीनशॉट यहाँ शेयर किया गया है, और पहले मेजर गौरव आर्या की आपको ट्वीट दिखाई देगी जो मैंने रीट्वीट की थी, वो आपको दिखाई देगी, और नीचे जो मैंने इस वक्त जाफर एक्सप्रेस का जो हादसा हुआ था, या जाफर एक्सप्रेस जिसको हाईजैक किया गया था, उसकी ट्वीट जो थी या न्यूज थी वो मैंने यहाँ शेयर की है।
اور ان عقل مندوں نے یعنی کہہ لیجئے ڈھکن ہی بولنا چاہیے ان کو، انہوں نے مجھے بھارت کا بتایا ہے، یعنی کہ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ میں بھارتی ہوں، یہ بتا رہے ہیں کہ میں انڈین سٹیزن ہوں، اور میں بھارت کی طرف سے یہ ٹویٹس جو ہیں وہ کی گئی ہیں۔ اور دوسری طرف انہوں نے پی ٹی آئی سوشل میڈیا کا جو اکاؤنٹ ہے ادھر سے اسکرین شاٹ شیئر کیا ہے اور بتایا ہے کہ دیکھو جی پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ بھارت کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ہمارے یہاں گڑبڑ چل رہی ہے، ہمارے یہاں جعفر ایکسپریس کے واقعہ ہوا ہے، اور اس قسم کی چیزیں جو ہیں جو بھی ڈیٹیلز پی ٹی آئی نے شیئر کی تھی یا پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے شیئر کی گئی تھی، یہ وہ بتا رہے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی وہ بات کر رہا ہے جو بھارتی بات کر رہے ہیں، یعنی کہ جو انڈینز بات کر رہے ہیں وہی خبر پی ٹی آئی بھی دے رہی ہے۔ یہ پی ایم ایل این یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ کے لوگ جو ہیں یہ شیئر کر رہے ہیں، اور ان بے وقوفوں کو یہ نہیں پتا کہ میں انڈین نہیں پاکستانی ہوں، میں اسلام آباد میں رہتی ہوں، اور میرے اکاؤنٹ سے یا اٹھا کر جو آپ دکھا رہے ہیں اور آپ یہ کوشش کر رہے ہیں بتانے کی کہ میں نے کوئی پروپیگنڈا کیا ہے یا میں نے کوئی سپورٹ کیا ہے جو کچھ بلوچستان یا پھر کہہ لیے جعفر ایکسپریس کا ہوا، تو میرا خیال ہے ان لوگوں کو علاج کی ضرورت ہے۔ بہت ہی شرمناک حرکت ہے جو پی ایم ایل این کی میڈیا سیل اس وقت کر رہے ہیں، اور ان کو شرم نہیں آتی کہ اپنی ہی کنٹری کی جرنلسٹ کا نام خراب کر رہے ہیں، اپنی کنٹری کی جرنلسٹ جو ہے اس کے بارے میں الٹی سیدھی نیوز لگا رہے ہیں۔ یہ تو ان کے دماغوں کا حال ہے، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی یہ بڑا ملک کو آگے لے جائیں گے، بہت پروگریس ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، اور حالات آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میجر صاحب تو مجھے لگتا ہے ان کے سروں پہ سوار ہو گئے ہیں کہ وہ، میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی کہ وہ ایک عام سے جو ہے کہہ لیجئے کہ یوٹیوبر ہیں، اینکر پرسن ہیں، ریٹائرڈ آفیسر ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ اپنے ٹویٹر کے اوپر جو ہے وہ اپنے حساب سے اپنے کمنٹس لکھا کرتے ہیں، اور اس کا ان کو پورا رائٹ ہے، لیکن کبھی انہوں نے ایسی بات نہیں لکھی جس سے کہ پاکستان کو کوئی خطرہ ہو گیا ہو یا پاکستان کی کوئی انسلٹ ہو گئی ہو۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہاں پر اگر ہم ہر وقت ہی اپنے لیے پریشان رہتے ہیں اور اپنی حرکتوں کو ہم صحیح نہیں کرتے تو ہمیں ہر وقت یہی لگتا ہے کہ دنیا ہماری طرف انگلی اٹھا رہی ہے۔ اس میں ہم یہ نہیں کرتے کہ بھائی ہم اپنے ہی کرتوت ٹھیک کر لیں، ہمارے یہاں سے کیوں حافظ سعید اور مسعود اظہر اور اس قسم کے لوگ نکلتے ہیں، کیوں ہمارے یہاں جو ہے اگر کوئی وزٹ کرتا ہے تو وہ ذاکر نائک کیوں ہوتا ہے، ہمارے یہاں کیوں کوئی ڈھنگ کے لوگ جو ہیں پاکستان میں وزٹ نہیں کرتے، چاہے وہ ایجوکیشن کے حوالے سے ہو یا اکانومی کے حوالے سے ہو، ہم اس پہ کام کیوں نہیں کرتے۔ لیکن ہاں، اس طرح کی چیزوں کو ہم بڑا پروموٹ کرتے ہیں، اور غلط پروموٹ کرتے ہیں کہ لوگ جو ہیں ہمیں برا بھلا کہہ رہے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو بات پسند نہیں آئے گی آپ کو، جبکہ میں نے صرف نیوز لگائی ہے، میں نے اپنا اوپینین نہیں دیا تھا، صرف اور صرف ایک نیوز لگائی تھی، اس کے اوپر جی مجھے فوراً ہی کہہ دیا گیا کہ، اور اس طرح سے یعنی مین پیج جو پی ایم ایل این کا ہے وہاں پر انہوں نے یہ خبر لگائی کہ جی میں انڈین ہوں، اور میرا ٹویٹر اکاؤنٹ یا ایکس اکاؤنٹ انہوں نے انڈین سٹیزن کے طور پر وہاں پہ شیئر کیا ہے۔ مطلب کچھ عقل کر لیں، کچھ تھوڑا سا چیک کر لیا کریں، ڈبل چیک کر لیا کریں، مطلب ایسا بھی نہیں ہے کہ یہاں کوئی جانتا ہی نہیں ہے مجھے، ایسی بھی بات نہیں ہے۔ تمام کے تمام میڈیا پرسنز سے لے کر اور کہہ لیجئے کہ امبیسی اور چاہے کوئی بھی امبیسی ہو، کچھ بھی لوگ ہو، سبھی جانتے ہیں، لیکن یہ پی ایم ایل این والے یہ جان بوجھ کر اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں۔ یہ انہوں نے خود یہ چوائس کیا ہوگا کہ جی انہوں نے خود یہ سوچا ہوگا کہ نہیں ہم جو ہے وہ آرزو کو اس طرح سے جو ہے تھوڑا اس کے بارے میں غلط سلط لکھتے ہیں اور اس کو تھوڑا ٹارگٹ کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے ایسا کیا ہے، ورنہ یہ اتنے ننھے نہیں ہیں، یہ اتنے بے وقوف نہیں ہیں، یہ ایسے نہیں ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے، یہ کل کو کسی کو بھی مطلب انڈین سٹیزن بتائیں گے۔ ویسے تو خیر عجیب سی بات لگتی ہے، لیکن ان کو ظاہر ہے اگر کوئی بھی ایسا بات کرے گا کہ جی یہاں پر یہ حادثہ ہو گیا یا بلوچستان میں کیا پرابلم چل رہا ہے تو آپ اس کو انڈین سٹیزن بنا دیں گے کیا؟ یہاں کے سٹیزنز کو بھی بات کرنی آتی ہے، پاکستانی جو ہے وہ بات کرنا جانتے ہیں۔ پہلے 2 4 6 لوگ تھے جو بیٹھ کر ان کے بارے میں بات کیا کرتے تھے، سچ بولا کرتے تھے، اب وہ تعداد کئی لاکھ میں چلی گئی ہے۔ اب ہر کوئی جو ہے وہ سچ بول رہا ہے، جو سچویشن ہے ملک کی یا کسی بھی ایریا کی وہی بتا رہا ہے تاکہ کچھ صحیح کیا جا سکے۔ لیکن ہمارے لوگ جو ہیں بس ان کو میں کیا کہوں، ایک سے ایک ڈھکن بیٹھے ہوئے کہ انہوں نے اچانک سے جو ہے وہ اپنے اکاؤنٹ پہ یعنی اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر
یہ جو ٹویٹ ہے یا یہ جو پوسٹ ہے وہ شیئر کر دی ہے. اور کل میں جب افطار ڈنر پر تھی وہاں پر انڈین ہائی کمیشن کے، تو وہاں مجھے ایک پاکستانی جرنلسٹ نے یہ بتایا. اور وہ پاکستانی جرنلسٹ جو تھے وہ بھی ہنس رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آرزو یہ کیا، تو میں نے کہا میں نے تو دیکھا ہی نہیں ہے، مجھے بھیجیے گا. وہ کہنے لگے کہ میں نے تو آپ کو اس لیے سینڈ نہیں کیا کہ مجھے لگا آپ نے دیکھا ہوگا. میں نے کہا نہیں بھائی، میں بہت سی چیزیں مس ہو جاتی ہیں، مجھ سے انسان ہی ہوں نا، ہر چیز تو نہیں میں کور کر پاتی یا دیکھ پاتی، اور نہ ہی میں ان لوگوں کے پیجز کو جا کر دیکھا کرتی ہوں. تو بہرحال انہوں نے پھر رات کو افطاری کے بعد انہوں نے مجھے یہ پوسٹ بھیجی، جو دیکھ کر مجھے تو ہنسی بھی بہت آئی اور میں تو سر پکڑ کے بیٹھ گئی. لیکن بہرحال اب ایسا ہے کہ یقیناً اب مودی جی جو ہے نا، ان سے مجھے بات کرنی ہی پڑے گی کہ مودی جی اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پاکستانی سٹیزنز کو ہماری گورنمنٹ خود پکڑ پکڑ کے انڈین بتا رہی ہے. تو پھر وہ اکھنڈ بھارت والا جو آپ کا آئیڈیا تھا، میرا خیال ہے وہ کہیں نہ کہیں کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے. مگر ظاہر ہے کہ اس میں یقیناً بہت ہاتھ جو ہے وہ میجر صاحب کا بھی ہے، کہ میجر صاحب نے لوگوں کو اتنا ڈرا کے اور ایسی ایسی ٹویٹ لگا کے رکھی ہے کہ جسے دیکھ کر یقیناً بہت سے میڈیا پرسنز ہمارے جو ہیں، ہم لوگ بڑا انجوائے بھی کرتے ہیں کہ آج میجر صاحب نے کیا لکھ دیا یا آج کون سی ویڈیو کر دی. لیکن میجر صاحب تھوڑا ہاتھ ہولا رکھا کریں. آپ کو پتا ہے نا کہ ہمارے گورنمنٹ جو ہے اور ہمارے لوگ جو ہیں، بھائی لوگ جو ہیں، وہ ایک دم گھبرا جاتے ہیں آپ کی ٹویٹس اور آپ کی ویڈیو سے. یہ کوئی پہلی بار تو نہیں ہوا ہے، اس سے پہلے بھی میں تو پچھلے 4-5 سال سے یہی دیکھتی آ رہی ہوں کہ جہاں کچھ انہوں نے لکھ دیا، جہاں کچھ بول دیا یا ویڈیو بنا دی، تو یہ ایک ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے. یعنی کہ اتنا پاورفل ان کو بتایا جا رہا ہے کہ جیسے وہ کوئی فیصلہ کریں گے اور بس وہی سب کچھ ہوگا، بھارت جو ہے وہ ایک دم سٹے گا. مودی جی کہیں گے اچھا میجر گورو نے کہا ہے کہ پاکستان پہ اٹیک کر دو تو چلو گھس کے مارتے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہوتا. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ صرف ایک ڈیفنس اینالسٹ ہیں، جیسے اور بہت سے لوگ ہیں بھارت میں اور ایون پاکستان میں بھی بہت سے اچھے ڈیفنس اینالسٹ ہیں جو کہ پہلے فوج میں رہ چکے ہیں. تو وہ آپ کے خیال سے کیا ان سے پوچھ کر کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا؟ وہ صرف اپنی رائے دے سکتے ہیں یا اپنا اوپینین جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں. لیکن ہمارے لوگ جو ہیں، آپ کو معلوم ہی ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ بہت ہی مطلب مہان ہیں، اور اسی لیے پی ایم ایل این جو ہے اس کا یہ حال ہے. اس وقت بھی پاکستان میں جس طرح سے مہنگائی چل رہی ہے اور لوگ رو رہے ہیں، لوگوں کو مشکل ہو رہی ہے کہ وہ آٹا، دال، چاول، چینی کیسے لے. چینی کے دام بھی ہر ہفتے ہی بڑھ جاتے ہیں اور لوگوں کو بڑی مشکل ہو رہی ہے کہ وہ کیسے مطلب گھر میں شربت بنائیں یا جو بھی چیز میں چینی استعمال ہوتی ہے اس کے اوپر یقیناً گورنمنٹ کہہ دے گی میٹھا مت کھائیں، مت بنائیں. جی وہ تو ویسے ہی صحت کے لیے اچھا نہیں ہوتا. لیکن اس کے علاوہ بھی تمام چیزیں، یہاں تک کہ میڈیسنز جو ہے وہ بھی اتنی مہنگی ہو گئی ہیں کہ آپ لوگوں سے پوچھیں، اگر کسی کے گھر میں کوئی ایسا ہے جو بیمار ہے یا کوئی بزرگ ہے یا کوئی پیرنٹس ہے اور ان کے لیے اگر میڈیسن لینی ہے، اگر ان کا کوئی ٹریٹمنٹ کرانا ہے، تو آپ لوگوں سے پوچھیں کہ کیا حال ہو جاتا ہے ان کا، کہ سارے پیسے جو ہیں وہ نکل جاتے ہیں بینک سے، اڑ جاتے ہیں. اتنا مہنگا یہاں پر میڈیکل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزیں بھی، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ چھوٹی سے چھوٹی چیز آپ مارکیٹ سے لینے جائیں تو لوگ جو ہیں وہ بیچارے 8-8 آنسو روتے ہیں. لیکن گورنمنٹ جو ہے وہ بجائے اس کے کہ ان چیزوں کے اوپر کام کرے، لوگوں کو تھوڑا تو ریلیف دے. رمضان میں بھی پاکستان کے لوگوں کو کوئی ریلیف نہیں ملا ہے. اور وہ جو سستے بازار لگا کے رکھے ہیں، جس کو یہ کہتے ہیں کہ جی سستا بازار ہے، وہاں پہ جو چیزوں کی کوالٹی ہے وہ دیکھ کر تو یقیناً اس کو شاید ہی کوئی خریدتا ہو. اتنی خراب کوالٹی کی چیزیں وہاں پر رکھی گئی ہیں. لیکن گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے سٹائل میں جو ہے وہ کام کرنے میں لگی ہوئی ہے، یعنی کہ کچھ کام نہ کرنا ہی ان کا سٹائل ہے. اور اس سے پہلے بھی جو گورنمنٹس آتی رہی ہیں وہ بھی کچھ اسی قسم کی پرفارمنس کرتی رہی ہیں، چاہے وہ عمران خان ہو چاہے شہباز شریف صاحب ہو. بار بار بتا دیا جاتا ہے کہ جی سٹاک ایکسچینج اوپر چلی گئی ہے. کبھی کہہ دیتے ہیں کہ جی یہاں پر جو ہے بڑے انویسٹرز آ رہے ہیں، مطلب یہاں پہ جہاں پہ پوری کی پوری ٹرین ہائی جیک ہو رہی ہے وہاں پہ انویسٹرز آ رہے ہیں. کمال ہے. اور اگر آ رہے ہیں تو یقیناً ان کو اپنے دماغ کا علاج کرانا چاہیے کہ جہاں پہ آپ نے سیکیورٹی جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر رکھی ہوئی ہے کہ آپ کی ٹرین تک جو ہے وہ ہائی جیک ہو جاتی ہے. آپ کے یہاں کچے کے ڈاکو موجود ہے جو پکے کے ڈاکوؤں کے ساتھ مل کر لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں. یہاں پر اسلام آباد میں 2-4 دن پہلے ایک لیڈی کی نیوز آئی تھی کہ ان کا زیور چھین لیا گیا، ان کے جو کیش تھا وہ لے لیا گیا اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ جو کرائمز ہیں، کرائم ریٹ ہے بلکہ یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. لیکن گورنمنٹ اس طرف نہیں دیکھ رہی نا. گورنمنٹ صرف اس میں لگی ہوئی ہے کہ کہیں عمران خان باہر نہ آ جائے. لیکن عمران خان نے کیا باہر آنا ہے؟ اور عمران خان اگر باہر آ بھی گئے تو کیا کر لیں گے؟ اور پہلے عمران خان نے کیا کیا تھا؟ پہلے بھی تو عمران خان کی گورنمنٹ تھی نا، تب بھی لوگ جو تھے وہ رو رہے تھے، تب بھی بہت پریشانی ہو گئی تھی اور لوگوں کو کچھ بھی ان کی زندگی جو تھی وہ بہتر نہیں ہو رہی تھی. تو اب کہاں سے ہو جائے گی؟ لیکن بہرحال ہمارے لوگ جو ہیں
क्योंकि वो इसी किस्म की बातें करते रहते हैं कि उनको लगता है कि जो नई गवर्नमेंट आती है वो पिछली गवर्नमेंट को बुरा भला कहती रहती है, और यही करते करते वो टाइम आ जाता है कि वो गवर्नमेंट चली जाती है। इमरान खान आए थे तो उनको टाइम ही नहीं मिल रहा था कि वो सिर्फ नवाज शरीफ साहब को बुरा भला कहते रहते थे कि जी उन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया, वो कर दिया। और उससे पहले जब नहीं आए थे इमरान खान तो गो नवाज गो के नारे लगाया करते थे। और अब जी उसके बाद इमरान खान जो है उनको भी रवाना कर दिया गया। अब शहबाज शरीफ साहब हैं, और शहबाज शरीफ साहब के लोग जो हैं वो सारा दिन बैठकर जो है वो इमरान खान को कोसा करते हैं। अरे अपनी परफॉर्मेंस दिखाइए ना, अपना काम कीजिए। दूसरे को बुरा भला कहने से आपका काम तो अच्छा नहीं हो जाएगा। लेकिन बहरहाल अब पीएमएलएन की जो कह लीजिए मीडिया सेल है, अब वो इस हालात पे पहुंच चुके हैं कि वो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट जो हैं अगर वो कोई बात करेंगे तो उनको वो इंडियन सिटीजन जो है डिक्लेयर कर देंगे और ये बताएंगे कि ये देखो जी इंडिया की तरफ से ये कहा गया है। यानी कैसे कैसे लोग हमने यहाँ पे रखे हुए। और शायद इसी वजह से मैंने सुना है कि मैंने मोदी जी को बताया था, और मोदी जी ने आपको पता है उसके बाद क्या कहा, ये कितने शानदार विचार रखते हैं जी हाँ, कितने शानदार विचार रखते हैं। और आपने देखा कि यही विचार रखने की वजह से आज हमारा ये हाल है, क्योंकि हमारे जहन जो है सब लोग अक्लमंद होते हैं, हमारे अक्लमंद किस्म के लोग हैं। तो बहरहाल मुझे पीएमएलएन के मीडिया सेल से कहना है कि भाई लोग मैं यहीं पे हूँ, मैं यहीं की हूँ, और मत मेरी जो है वो आइडेंटिटी को चेंज कीजिए, मत मेरी सिटीजनशिप को चेंज कीजिए। वैसे तो मेरा ख्याल है कि लोगों को कोई खास ऑब्जेक्शन नहीं होगा इंडिया में अगर आप मुझे वहां का बता देंगे। लेकिन बहरहाल मैं यहाँ की हूँ और मैं यहाँ की ही कहलाना चाहती हूँ, तो प्लीज थोड़ा सा चेक कर लिया करें, डबल चेक कर लिया करें। और बाकी रह गए मेजर साहब, तो वही मेजर साहब अपनी ट्वीट्स या अपना वीडियो जैसे करना चाहते हैं वैसे करते हैं, उसमें तो हम कुछ नहीं कह सकते उनको। लेकिन हाँ ये जरूर है कि बात वो सच्ची करते हैं। आप चाहे छोटे से छोटे गांव में चले जाएं, पंजाब के केपीके के या कहीं भी, अब लोग वहां पर भी यूट्यूब देखते हैं और मेजर साहब की वीडियोस देखते हैं, और वो उनको कहते हैं कि हाँ वो सही कह रहे हैं। हाँ मगर गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट को तो जाहिर प्रॉब्लम है मेजर साहब से, और उनको लगता है कि उनके पोल खोले जा रहे हैं और उनके ऊपर बहुत क्रिटिसिज्म हो रहा है। तो जाहिर है आप अपनी हरकतें सही कर लें तो फिर मेजर साहब को मौका ही नहीं मिलेगा कि वो हमें कुछ उल्टा सुल्टा बोल सके। लेकिन बहरहाल यहाँ से मैं चलती हूँ और आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। बाकी तो आप हालात देख ही रहे पाकिस्तान की जो हालत है। और वैसे तो पहले मैंने सोचा था कि मैं इस वीडियो को रात को जो हम लोग डेली डोज करते हैं लाइव, उसमें रोहित जी के साथ करूंगी, और कोई और भी अगर गेस्ट आ सके हमारे पास तो हम उन्हें भी जरूर बुलाएंगे। लेकिन अभी मैंने सोचा कि एक वीडियो इस वक्त भी बना ली जाए और आप लोगों को कम से कम ये खबर तो मैं दूं कि मैं अचानक से भारतीय सिटीजन हो गई हूँ, मैं अचानक से बन गई हूँ भारतीय। तो बहरहाल उस पे आगे भी हम अपडेट आपको देते रहेंगे, बात करते रहेंगे। लेकिन प्लीज पीएमएलएन के मीडिया सेल वालों थोड़ी अकल कर लो, कुछ तो सोचा करें आप लोग कि आप क्या लगा रहे हैं, आप क्या बात कर रहे हैं और क्या लिख रहे हैं। मतलब ये कि कमाल ही हो गया, जो मर्जी मतलब कर लो, अजीब अजीब हरकतें हमारे यहाँ होती हैं, और ये भी उसकी एक एग्जाम्पल है। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं और बहुत जल्द फिर मिलेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और बहुत जल्द फिर मिलेंगे। थैंक यू।